अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV कश्मीर में आप सभी का खैर मक़दम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले 4TV कश्मीर की सुर्खियों पर एक नज़र। TRF ग्रुप को अमेरिका ने करार दिया गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम, भारत ने किया खैर मक़दम। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले पर पार्लियामेंट में 2 रोज़ा खुसूसी इजलास तलब किया जाए, कांग्रेस ने किया बहस का मुतालबा। श्रीनगर में वज़ीर आला ने राबता प्रोग्राम के तहत अवामी वफूद से की मुलाकात, की मसाइल पर समाअत हल करने मुतालिका महकमे जात को दी हिदायत। रियासती दर्जा हमारा हक है, किसी का एहसान नहीं, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने मरकज को बनाया तनकीद का निशाना। मुसलसल दूसरे जुमा को भी घर से बाहर निकलने नहीं दिया गया, मीरवाइज उमर फारूक ने जारी किया मजम्मती बयान। डॉक्टर कोविंदर गुप्ता ने LG लद्दाख के ओहदे पर लिया हल्फ, मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाके के लिए अपनी बेहतरीन खिदमात फराहम करने का जाहिर किया अज़्म। महकमे जंगलात में खिदमात अंजाम देने वाले कैजुअल लेबर्स का एहतजाज, मुतालबात पूरे करने हुक्काम पर दिया जोर। और श्रीनगर समेत जम्मू कश्मीर के कई एक हिस्सों में वक्फे से बारिश का सिलसिला, मेंधड़ में कई मकानात को पहुंचा नुकसान। और अब खबरों की तफसील। अमेरिका ने पहलगाम दहशतगर्दाना हमले की जिम्मेदारी कबूल करने वाली दहशतगर्द तंजीम TRF द रेजिस्टेंस फ्रंट को गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम करार दिया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने TRF को गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम करार देते हुए कहा कि पहलगाम हमले में मुतासरीन को इंसाफ रसानी की अपीलों पर अमल दरआमद के लिए ट्रंप इंतज़ामिया की दहशतगर्दी के खिलाफ अपने मजबूत अज़्म की अक्कासी है। ख्याल रहे जारिया बरस साल यानी 22 अप्रैल को कश्मीर के पहलगाम में लश्कर की ज़हरीली तंजीम TRF की जानिब से किए गए दहशतगर्दाना हमले में 26 आम अफराद की हलाकतें हुई थी, जिसके बाद भारत ने दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही का पाकिस्तान पर इल्ज़ाम आयद किया और भारत व पाकिस्तान के दरमियान मुख्तसर वक्त के लिए जंगी झड़पें भी हुई। ताहम सदर अमेरिका के मुताबिक ट्रेड डील की बुनियादों पर दोनों ममालिक ने एक दूसरे के साथ फौरी तौर पर जंग बंदी से इत्तफाक किया था। अमेरिका की जानिब से TRF को दहशतगर्द तंजीम करार दिए जाने का भारत ने खैर मकदम किया है। वज़ारत ख़ारजा हिंद ने पहलगाम हमले में मुलव्वस TRF को दहशतगर्द करार दिए जाने पर अमेरिका के फैसले का खैर मकदम किया। वज़ारत ख़ारजा की जानिब से आज बयान जारी किया गया, जिसमें भारत ने कहा कि वो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और दहशतगर्दी के बुनियादी ढांचे को तबाह करने में आलमी ताउन की ज़रूरत पर मुसलसल जोर देता रहा है। TRF को दहशतगर्द तंजीम करार दिया जाना एक बरवक्त और अहम कदम है, जो दहशतगर्दी के खिलाफ भारत और अमेरिका के दरमियान गहरे ताल्लुक व ताउन की अक्कासी करता है। कांग्रेस ने पहलगाम दहशतगर्दाना हमले और ऑपरेशन सिंदूर से मुताल्लिक़ पार्लियामेंट के 2 रोज़ा खुसूसी इजलास को तलब करने का हुकूमत से मुतालबा किया है। सीनियर कांग्रेसी कायद व मीडिया इंचार्ज जय राम रमेश ने कांग्रेस के मुतालबे को पेश करते हुए कहा है कि पहलगाम दहशतगर्दाना हमले और ऑपरेशन सिंदूर से मुताल्लिक़ कम अज़ कम 2 रोज़ा पार्लिमानी इजलास तलब किया जाए ताकि इन पर बहस हो सके। उन्होंने कहा कि पहलगाम दहशतगर्दाना हमले ने पूरे माहौल को शदीद तौर पर मुतासिर किया है। मुल्क के बाशिंदे मुख्तलिफ
پہلوؤں کا جائزہ لینے اور حقیقت جاننا چاہتے ہیں۔ دونوں معاملات پر پارلیمنٹ میں بحث کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ حملہ دہشت گردانہ جس طرح سے ہوا، اسی کے ساتھ آپریشن سندور، پاکستانی فضائیہ کے مبینہ حملے، پاکستان سے متعلقہ چینی رول اور جنگ بندی کروانے سے متعلق امریکی صدر کے دعووں پر پارلیمنٹ میں بحث کی اشد ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ رابطہ سے معنون عوام سے ملاقات کا سلسلہ انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے۔ اسی سرگرمی کے تحت آج وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے سری نگر میں اپنے دفتر پر مختلف عوامی وفود اور ان کے نمائندوں سے ملاقات کی۔ خصوصی ہفتہ وار رابطہ اجلاس میں مختلف شعبہ حیات سے تعلق رکھنے والے وفود اور ان کے نمائندوں نے وزیر اعلیٰ سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں اپنے مسائل اور مطالبات سے واقف کیا۔ پدم شری ایوارڈ یافتہ پروفیسر اقبال حسنین، چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے CCI کے سربراہ جاوید احمد ٹینگا، انٹرنیشنل مارشل آرٹس کھلاڑی، کشمیر لیبر یونین فیڈریشن کے صدر و سیکریٹری بیروا اندروال، بارہمولہ کے بشمول دیگر کئی ایک علاقوں سے تعلق رکھنے والے عوامی وفود نے وزیر اعلیٰ سے ملاقات کرتے ہوئے اپنے مسائل سے انہیں واقف کروایا اور ساتھ ہی انہیں حل کرنے کی اپیل کی۔ وزیر اعلیٰ نے مسائل و مطالبات کی سماعت کرتے ہوئے انہیں یقین دلایا کہ متعلقہ محکمہ جات اور عہدیداروں سے انہیں رجوع کرتے ہوئے حل کیا جائے گا۔ ڈاکٹر کویندر گپتا نے مرکز کے زیر انتظام لداخ کے LG کے عہدے پر حلف لے لیا۔ چیف جسٹس آف جموں کشمیر لداخ ہائی کورٹ جسٹس ارون پلی نے راج نواس میں منعقدہ تقریب میں LG کے عہدے پر ڈاکٹر کویندر گپتا کو حلف دلایا۔ حلف برداری کے بعد کویندر گپتا نے کہا کہ حکومت لداخ کو دنیا کا ایک سر فہرست سیاحتی مقام کے طور پر متعارف کرنا چاہتی ہے۔ انہوں نے مرکز کے زیر انتظام لداخ کی تعمیر، ترقی اور یہاں کے لوگوں کی خوشحالی اور مسائل کو حل کرنے کے لیے خود کو وقف کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا ہے کہ ریاستی درجہ ہمارا حق ہے۔ نیشنل کانفرنس کے سربراہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے جمعہ کے روز بڈگام میں آغا خاندان کے گھر جا کر انہیں تعزیت پیش کی۔ اس موقع پر صحافیوں سے بات کرتے ہوئے ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے جموں کشمیر کی ریاستی حیثیت کی فوری بحالی کے اپنے دیرینہ مطالبے کو دہراتے ہوئے کہا کہ ریاستی درجہ ہمارا حق ہے، کسی کا احسان نہیں۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر کے عوام کو ان کے جمہوری اور آئینی حقوق سے طویل عرصے سے محروم رکھا گیا ہے۔ ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے زور دے کر کہا کہ مکمل ریاستی درجے کی بحالی خطے کی شناخت، وقار اور خود مختاری کے تحفظ کے لیے یہ نہایت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی درجہ بحال کرنا صرف سیاسی نہیں بلکہ ایک اخلاقی ذمہ داری ہے جسے مزید تاخیر کے بغیر پورا کیا جانا چاہیے۔ ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کانگریس کے سینئر رہنماؤں کی جانب سے وزیر اعظم کو ریاستی درجے کی بحالی کے حوالے سے مکتوب لکھنے کے اقدام کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ میں ملکارجن کھڑگے اور راہل گاندھی جی کا شکر گزار ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے وزیر اعظم کو ریاستی درجے کی بحالی کے سلسلے میں مکتوب لکھا۔ ریاستی درجہ دراصل ہمارا حق ہے، نہ کہ یہ کسی کا احسان ہے۔ اور میر وائز عمر فاروق کو ایک اور جمعہ کو بھی گھر سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ مسلسل دوسرے جمعہ کو بھی میر وائز کشمیر مولوی عمر فاروق خانہ نظر بند رہے۔ سماجی رابطہ گاہ ایکس پر اپنا انہوں نے بیان جاری کیا اور ساتھ ہی ساتھ اپنا ایک ویڈیو پیغام بھی انہوں نے جاری کیا اور اپنی نظر بندی پر انہوں نے ایک اپنا احتجاج درج کیا۔ میر وائز عمر فاروق نے کہا کہ میں حکمرانوں کو واضح طور پر بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے شہداء کی یادیں ان کے حکم ناموں سے ختم نہیں کیے جا سکتے۔ یہ یادیں ہمارے دلوں میں زندہ ہیں۔ حقائق اور تاریخ کو نہ ہی لاک ڈاؤن سے مٹایا جا سکتا ہے، نہ لوگوں کو شہداء کے مزار پر جانے سے روک کر، نہ مجھے ہر جمعہ جامع مسجد جانے سے باز رکھ کر، اور نہ ہی جھوٹے بیانیوں یا فرقہ وارانہ کارروائیوں کے ذریعے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر شہداء کی یادیں
عوامی شعور کا حصہ بن چکی ہیں، انہیں ختم نہیں کیا جا سکتا۔ 13 جولائی 1931 کے شہداء کشمیر کی سیاسی تحریک کے پیشرو تھے۔ یہ مظلومیت کے خلاف ایک عوامی جدوجہد تھی۔ وہ ہمارے لیے مشعل راہ تھے اور ہمیشہ رہیں گے۔ آج لگاتار دوسرے جمعہ کو بھی مجھے گھر میں نظر بند کر دیا گیا ہے، یہاں تک کہ میرے گھر تک آنے جانے کے جو تمام راستے ہیں ان پر بھی رکاوٹیں کھڑا کر دی گئی ہیں، جس کی وجہ سے پورے محلے کو مشکلات کا سامنا ہے۔ میں حکام کو یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے شہداء کی یاد کو نہ تو وہ روک سکتے ہیں اور نہ ہی دبا سکتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہے گی۔ حقائق اور تاریخ کو نہ تو لاک ڈاؤنز کے ذریعے مٹایا جا سکتا ہے اور نہ ہی لوگوں کو مزار شہداء جانے سے روک کر یا مجھ پر جمعہ کے دن پابندی عائد کر کے جامع مسجد جانے سے۔ جھوٹے بیانیوں اور فرقہ وارانہ رنگت دینے کی کوششوں کے ذریعے اس یاد کو مٹایا نہیں جا سکتا، کیونکہ یہ عوام کی اجتماعی یادوں کا حصہ بن چکی ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ 13 جولائی 1931 کے شہداء جو کہ کشمیر کی سیاسی تحریک کے رہنما تھے، جنہوں نے ظلم کے خلاف جدوجہد کی، وہ اور ان کے بعد کے تمام شہداء ہماری جدوجہد کا سرچشمہ ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ جے ڈی یو لیڈر جی ایم شاہین نے ریاستی درجے کی بحالی پر زور دیا، ساتھ ہی انہوں نے مزار شہداء سے متعلق بنائے تنازع پر بھی اپنا رد عمل دیا۔ راجی کا درجہ ملنا چاہیے بیکاز جب عزت بھی بنتی ہے، اب حالات بھی آلموسٹ ٹھیک ہے، بیکاز تھوڑا سا پہلگام کا ایشو نے شاید ہمیں کافی پیچھے کر دیا۔ جموں کشمیر کی ترقی کے اوپر ایک وہ جو کوشچن مارک لگ گیا، لیکن جہاں تک دیش نے بھی اور پوری سرکار نے اس چیز کو آن دی فلور بھی کہا ہے، مل جانا چاہیے۔ مجھے لگ رہا کہ ایسی کوئی بات روکنے والی بات ہے، ٹھیک ہے آج نے صحیح 10 دن، 1 مہینہ، 2 مہینہ، 3 مہینہ، جو بھی ہے راج کا درجہ تو ملے گا ہی۔ سرب گپتا کو ایک پارٹی کی سوگات ملی، انہوں نے جو کام کیا، جو محنت کی بی جے پی کے اندر، اور میں یہ مانتا ہوں کہ بی جے پی نے اپنا قرضہ چکایا اور ڈیزرو بھی کرتے تھے، بہت قربانی ہے ان کی۔ ہم یہ دعا کریں گے کہ وہ کامیاب ہو جائے، لداخ کی جو تکلیف ہے ان کو دور کرنے میں ان کا خاص یوگدان وہ اپنا دے دے اور ترقی کرے اور آگے بڑھے۔ سر 13 جولائی پر اتنا بوال، یہ ایک فلمی سٹوری بنانا مجھے اچھا نہیں لگ رہا۔ میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا 13 جولائی کو بند کرنا ایک غلط بات تھی، اجازت دینی چاہیے تھی، بیکاز وہ لوگ ہیں جب وہ بیچارے شہید ہوئے تب یہ دیش آزاد نہیں ہوا تھا اور جموں کشمیر نہیں ملا تھا ابھی انڈیا کے ساتھ، اور شاید اگر وہ 47 میں ہوتے تو شاید وہ دیش کی آزادی میں ان کا خاص ہاتھ ہوتا، اور آج اگر وہ زندہ ہوتے تو شاید ہمارے دیش کے لیے بہت اچھا کام کرتے۔ تو ان کے اوپر جو غلط خیالات ہے، میں یہ بھی مانتا ہوں کہ مختلف فکر کے لوگ دیش کے اندر رہتے ہیں اور ہر ایک کی اپنی اپنی رائے ہو سکتی ہے، میں اوور رول نہیں کرتا ہوں، ہر ایک کی اپنی اپنی سوچ ہے۔ لیکن عمر عبداللہ نے جو کیا وہ سراسر غلط تھا۔ میں نے کہا کہ اگر آپ دعا فاتح خانی کہیں کرنا چاہتے ہیں آپ گھر میں بھی کر سکتے ہو، یہ جو فلمی سٹائل میں بعد میں اچھل کود کرنا ایک چیف منسٹر کو ڈیزرو نہیں کرتا۔ یہ کام کرے، باقی سب چیزیں جو کرنی چاہیے جموں کشمیر کے اندر ان ڈیولپمنٹس کے اوپر کام کرے۔ اگر بار بار جو میں نے سنا کہ بتا رہے ہیں کہ کام نہیں کرنے دیتا بیکاز ہم لوگوں کے پاس پاور نہیں ہے، تو وائی ڈونٹ ہی ریزائن ود دا کیبنٹ؟ تو یہ ڈرامہ کرنا اچھی بات ہے۔ جی کو جاتے ہیں، میں نے کافی لوگوں سے بات کی، انہوں نے جو تعریفیں کی صحیح معنی میں جموں کشمیر کے لوگوں کی تعریفیں ہو رہی ہے، اور اس میں خاص کر کے ہماری سرکار کا بہت بڑا ہاتھ ہے اور ہمارے آنریبل منوج سنہا صاحب کا کافی بڑا یوگدان ہے۔ اور آج جو یاتریوں کو سویدھا، جس تعریفوں کا پل وہ لوگ باندھ رہے ہیں، تو صحیح معنی میں وی سلوٹ ٹو ایل جی۔ پولیس سربراہ نے آج ڈوڈا کا دورہ کیا اور یہاں سیکیورٹی بندوبست کا معائنہ کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ جموں کشمیر کے ڈائریکٹر جنرل آف پولیس نالین پربھات نے جمعہ کے روز صوبہ جموں کے پہاڑی اضلاع ڈوڈا، کشتواڑ
और रामबन में सिक्योरिटी सूरत हाल, इंसदाद दहशतगर्दी कार्रवाइयों, अमरनाथ यात्रा के इंतजाम का तफसीली जायजा लिया। डीजीपी ने भद्रवा और बटोट इलाकों का दौरा करते हुए वाज़ेह किया कि इन अजला के बालाई इलाकों में मौजूद या नौ तश्कील शुदा दहशतगर्द ग्रुप्स का मुकम्मल सफाया किया जाएगा। उन्होंने इंटेलिजेंस नेटवर्क को मजबूत बनाने और इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशंस को मौसर अंदाज में अंजाम देने पर जोर दिया। पुलिस राय के मुताबिक डीजीपी ने रेंज पुलिस हेडक्वार्टर बटोट में सिक्योरिटी, अमन क़ानून की सूरत हाल, इंसदाद दहशतगर्दी सरगर्मियों और इंतज़ामी तैयारियों का जायज़ा लिया। इस मौके पर डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल श्री धर पाटिल और मुतालिका अजला के पुलिस सरबराहान ने डीजीपी को तफसीली ब्रीफिंग दी। इसके बाद भद्रवा में एक अहम जायज़ा इजलास में उन्होंने शिरकत की। अमरनाथ यात्रा की सिक्योरिटी और दहशतगर्दी के मुखालिफ किए जाने वाले इक़दामात के हवाले से, ऑपरेशंस के हवाले से तफसीलात हासिल की। डीजीपी प्रभात ने सिविल व पुलिस इंतज़ामिया की जानिब से अमरनाथ यात्रा को पुरअमन तरीके से जारी रखने के लिए की जाने वाली कोशिशों को सराहते हुए कहा कि यात्रा के कामयाब इनेकाद के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार अपनी खदमात बड़े अच्छे अंदाज में अंजाम दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि खित्ते चनाब के पहाड़ी इलाकों में सरगर्म दहशतगर्द ग्रुप्स के साथ साथ उनके ओवरग्राउंड वर्कर्स और मुल्क दुश्मन अनासिर के नेटवर्क्स को भी मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जाना ज़रूरी है। बटोट रामबन में खिताब करते हुए डीजीपी ने कहा कि इंटेलिजेंस ग्रिड को मज़ीद मुस्तहकम करना और ऑपरेशंस को दुरुस्त मालूमात की बुनियाद पर कामयाबी से मुकम्मल करना पुलिस की अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। महकमे जंगलात के लिए अपनी खदमात अंजाम देने वाले कैजुअल लेबर्स ने आज एहतजाज करते हुए मुतालबात की यकसुई पर जोर दिया। जावेद अहमद है, सिंध डिवीजन गांधरबल में 20-25 सालों से हम काम कर रहे हैं, जिसमें कि ऐसा हुआ सर पिछले 2 साल से सर हमारी 256 लड़के की जो तनख्वाह है सर वो बंद की हुई है। उसमें से हमारे डेफू साहब ने ऐसा किया था सर पिछले साल में कि कुछ लड़के, इसने 65 लड़कों की अलग से एक लिस्ट बनाई है सर। ऐसा हुआ सर जिस वक्त हम 6,750 रुपया तनख्वाह लेते थे सर, उस वक्त में 7 साल 8 साल हमने कंटिन्यू तनख्वाह भी ली हुई है सर। 20-25 साल हमने काम भी किया डिपार्टमेंट में सर। उसके बाद ऐसा होता है सर कि हमें एक सर्कुलर जारी किया जाता है 9,330 रुपया सर। जब हम वो तनख्वाह लेते हैं सर सिंध डिवीजन गांधरबल से सर, 3-4 महीने लेते हैं सर। उसके बाद ऐसा होता है सर कि हमारे जो डिवीजन में हमारा डेफू साहब है सर, वो एक काम करता है सर, वो कहता है अपने डिपार्टमेंट को, अपने एक वहाँ पे एक जिम्मेदार एक ठहराया, उसको कहा कि आप एक काम करो, आप ये जो बाकी लड़के हैं सबों से आप एक काम करो, ये एक परमानेंट पोस्ट है, आप इसके लिए वहाँ से इनसे कुछ ले लो सर। तो सर हमारे पास कुछ भी नहीं था। जो 65 सर उसको पैसे लेने थे, कहने लगा कि सर हाँ ओएस मीर को उसको लेने था 1-1 लाख रुपया सर। हमसे कहने लगा कि एक परमानेंट पोस्ट है सर, तो आप एक काम करो, आप इसके लिए एक बंदा जिम्मेदार ठहराया वहाँ पे। अब क्या नाम उसको टार्चर क्या करेंगे बेचारे को, कहा कि इनसे पैसे ले लो सर। हमने पैसे नहीं दिए सर, हम गरीब थे। अभी हमने मसा ही देखा था जो 9,330 रुपया हुआ था, कुछ टाइम हुए थे हमने जो मतलब 4 महीनों में देखे हुए थे सर। तो हम उसको 1 लाख रुपया कहाँ से देते सर? हमारे साथ हम मतलब बोलते सर कि हमने कौन सी 20-25-30 हज़ार रुपया में तनख्वाह थी, जो कि हम ऐसा करते कि वो 30,000 रुपये में से हम उसको 1 लाख रुपया देते सर। उन्हें लगा सर ये एक परमानेंट पोस्ट है, इसके लिए इनसे कुछ ले लो सर। जब हमारे पास कुछ नहीं था सर, उसमें से जो 65 लड़के की लिस्ट रखी गई सर, उन्होंने अपनी बीबी का सोना बेचा, किसी ने ज़मीन बेची। उन्होंने क्या काम किया सर, अपना नाम रखवाया 65 में सर। उसकी एक लिस्ट बनाई उन्होंने, 65 लाख रुपया पकड़ा डेफू साहब ने। उस वक्त ऐसा किया कि हमारी लिस्ट जो है बताया कि आप अनऑथराइज्ड हो सर। आप मुझे बताओ सर, अगर हम अनऑथराइज्ड हैं, जो 1945 है सर वो भी अनऑथराइज्ड है सर। कौन से एग्जाम दिया है सर? कैजुअल लेबर ने कौन से एग्जाम दे के पास हुआ है कि जिसके पास ऑर्डर है सर? हम कहते हैं सर, हम सीना ठोस के कहते हैं हम मिट जाएंगे, मर जाएंगे, लेकिन हम अपना हक लेके रहेंगे सर। ऐसा है सर। हमारे पास सबूत देखो। एक अर्ज है हमारे साथ इंसाफ किया जाए, क्योंकि जिस वक्त हमारी तनख्वाह, हम आए थे कल यहाँ पे चीफ साहब के पास भी,
اور اب موسم کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہیں۔ سری نگر سمیت جموں کشمیر کے مختلف حصوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ کئی ایک مقامات پر سڑکوں پر پانی جمع ہو جانے کے نتیجے ٹریفک میں خلل پیدا ہوا۔ اسی دوران محکمہ موسمیات نے پیش قیاسی کی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران یعنی مختلف حصوں میں ہلکی سے درمیانی درجے کی بارش کے آثار ہیں۔ پونچھ کے میندڑ میں شدید اور موسلادھار بارش کے بعد کئی ایک مکانات کو شدید طور پر نقصان پہنچا ہے۔ آپ کو بتا دیں ضلع کے میندڑ علاقے میں گزشتہ شب شدید بارش کے باعث کئی مکانات کو جزوی یا پھر مکمل طور پر نقصان پہنچا۔ تفصیلات کے مطابق سب سے زیادہ متاثرہ علاقہ پنچایت سنجیوت کا وارڈ نمبر 4 رہا ہے، جہاں کم از کم 6 مکانات اور ایک مدرسے کو شدید نقصان پہنچا۔ مقامی لوگوں کے مطابق بارش کے سبب زمین کھسکنے کا واقعہ یہاں پر پیش آیا، جو کہ علاقے میں جاری 4 گلیارہ سڑک کی تعمیر کے دوران پیش آیا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر حکام کی جانب سے حفاظتی دیوار تعمیر کی گئی ہوتی تو اس نقصان سے بڑی حد تک محفوظ رہا جا سکتا تھا۔ حکام نے بتایا کہ کچھ مکانات کے نقصانات کی اطلاع موصول ہوئی ہے، تاہم اصل طور پر جو نقصانات ہوئے اس کا جائزہ لیا جائے گا، اس کے بعد ہی کوئی اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ کہا گیا ہے کہ فی الحال کچھ ڈھانچوں کو نقصان پہنچنے کی رپورٹس موصول ہوئی ہیں، لیکن مکمل نقصانات کا اندازہ کیا جا رہا ہے، جس کے بعد ہی کہا جا سکتا ہے کہ کتنے لوگ متاثر ہوئے ہیں، اور کہا گیا ہے کہ راحت اور بچاؤ کے کام کیے جا رہے ہیں۔ وادی کشمیر میں شدید بارش کے باعث یاترا کو ایک دن کے لیے معطل کرنے کے بعد امرناتھ یاترا کے یاتریوں کا ایک اور جتھا سخت حفاظتی بندوبست کے دوران سیکیورٹی حصار میں وہ ایک مرتبہ پھر آج صبح سے یہ بالٹال اور پہلگام بیس کیمپ سے اس کا آغاز ہوا، جس میں ہزاروں یاتریوں نے حصہ لیا۔ बहुत आनंद है। अमरनाथ का बहुत अमर कथा है, उन्हीं का हृदय जुड़ा रहता है। बहुत आनंद है। बहुत 156 रंग का भोजन हर जगह पर मिलती है। हम जम्मू से आए हैं, मेरा नाम रश्मि है, मैं फर्स्ट टाइम जा रही हूँ। अभी तक तो बड़ा अच्छा लग रहा है और बड़ी अच्छी व्यवस्था है यहाँ पे। हम थैंक्स करते हैं इंडियन आर्मी का, जिन्होंने हमारे लिए इतनी अच्छी व्यवस्था की है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। हर हर महादेव। मेरा नाम पवन शर्मा है और मैं एमपी के जिला विदिशा से हूँ और यहाँ इस बार 11वीं बार यहाँ मैं दर्शन करने के लिए बाबा के दर्शन करने आया हूँ। बहुत शानदार है। यहाँ जम्मू एंड कश्मीर का जो प्रशासन है उसके लिए हम बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं। इंडियन आर्मी का आभार व्यक्त करते हैं एवं सेवादार लंगरदारों का आभार व्यक्त करते हैं। इनकी व्यवस्थाओं से, इनकी सेवाओं से हम बहुत आनंद महसूस करते हैं और सकुशल भगवान के दरबार में पहुंचने में इन लोगों का हमारे लिए बहुत सहयोग रहा है। और नाज़रीन, आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। TRF ग्रुप को अमेरिका ने करार दिया गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम, भारत ने किया खैर मकदम। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले पर पार्लियामेंट में 2 रोजा खुसूसी इजलास किया जाए तलब, कांग्रेस ने किया बहस का मुतालबा। श्रीनगर में वजीर आला ने राबता प्रोग्राम के तहत अवामी वफूद से की मुलाकात, मसाइल पर की समाअत, हल करने मुतालिका महकमे जात को दी हिदायत। रियासती दर्जा हमारा हक है, किसी का एहसान नहीं, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने मरकज को बनाया तनकीद का निशाना। मुसलसल दूसरे जुमा को भी घर से बाहर निकलने नहीं दिया गया, मीरवाइज उमर फारूक ने जारी किया मजम्मती बयान।
ڈاکٹر کووندر گپتا نے LG لداخ کے عہدے پر لیا حلف، مرکز کے زیر انتظام علاقے کے لیے اپنی بہترین خدمات فراہم کرنے کا ظاہر کیا عزم۔ محکمہ جنگلات میں خدمات انجام دینے والے کیجول لیبرز کا احتجاج، مطالبات پورے کرنے حکام پر دیا زور۔ اور سری نگر سمیت جموں کشمیر کے کئی ایک حصوں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ، میندھڑ میں کئی مکانات کو پہنچا نقصان۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ 4 TV کشمیر کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔